Take a break to know what's going on around the world. It's time for Deutsche Welle News headlines on FM 100. Assalamualaikum, Pakistan. Across the nation. This is FM 100 Network. ڈی ڈبلیو سے عالمی خبروں کے ساتھ میں ہوں عدنان اسحاق. ایتھنز. یونان کے وزیر اعظم الیکسس سپراس نے ایتھنز کے نواح میں لگنے والی جنگلاتی آگ سے شدید متاثرہ قصبے ماتی کا دورہ کیا ہے. وزیر اعظم سپراس نے اس سانحے کی مکمل سیاسی ذمہ داری قبول کرتے ہوئے متعدد حفاظتی اقدامات کا اعلان کیا ہے. انہیں اس حوالے سے اپوزیشن جماعتوں کی جانب سے شدید تنقید کا سامنا ہے. گزشتہ ہفتے لگنے والی اس آگ میں ہلاک ہونے والوں کی تعداد بڑھ کر 91 ہو گئی ہے. یہ آتش زدگی گزشتہ پیر کو ایتھن سے 30 کلومیٹر کے فاصلے پر ایک ساحلی مقام سے شروع ہوئی تھی. دوحہ. خبر رساں ادارے رائٹرز نے بتایا ہے کہ امریکی حکومت اور افغان طالبان کے درمیان ہونے والی ایک خفیہ ملاقات مثبت رہی ہے. اطلاعات کے مطابق اس بات چیت میں شامل طالبان کے ایک نمائندے نے بتایا ہے کہ یہ ملاقات دوحہ کے ایک ہوٹل میں دوستانہ فضا میں ہوئی. ذرائع نے بتایا ہے کہ ملاقات میں عارضی جنگ بندی پر بات چیت کی گئی. دونوں فریقین نے جلد دوبارہ ملنے اور افغانستان کے مسئلے کا حل مذاکرات کے ذریعے طے کرنے پر اتفاق بھی کیا ہے. ممبئی. شمال مشرقی بھارتی ریاست آسام میں مقیم قریب 40 لاکھ تارکین وطن کو مصدقہ ملکی شہریوں کی فہرست سے خارج کر دیا گیا ہے. بھارتی رجسٹرار جنرل اور مردم شماری کے کمشنر کا کہنا ہے کہ اس دستاویز سے خارج کیے گئے افراد کو ملک بدر نہیں کیا جائے گا اور انہیں اس اقدام کے خلاف اپیل دائر کرنے کا موقع فراہم کیا جائے گا. اب تک 30 لاکھ افراد اپنی بھارتی شہریت کی دستاویزات پیش کر چکے ہیں. خیال رہے کہ آسام میں ایسے افراد کی شناخت کی جا رہی ہے جو سن 1971 کے بعد بنگلہ دیش سے بھارت میں داخل ہوئے تھے. ینگون. میانمار میں مونسون کے نتیجے میں آنے والے سیلاب میں 3 فوجی اہلکاروں سمیت کم از کم 10 افراد ہلاک ہو گئے ہیں. حکام کے مطابق ان طوفانی بارشوں کے سبب 10,000 افراد بے گھر بھی ہوئے. میانمار میں فلاحی تنظیم ریڈ کراس نے کہا ہے کہ وہ سیلاب سے متاثرہ 2 صوبوں میں امداد فراہم کر رہے ہیں. اقوام متحدہ کے مطابق عالمی ادارہ میانمار میں حالیہ سیلاب سے متاثرہ افراد کی مدد کے لیے تمام وسائل بروئے کار لا رہا ہے. یہ ڈی ڈبلیو کا نیوز بلٹن ہے. دوشمبے. تاجک حکام کا کہنا ہے کہ اتوار کے روز مسلح افراد کے حملے میں 2 امریکی باشندوں سمیت 4 غیر ملکی سیاح مارے گئے ہیں. تاجکستان کے وزیر داخلہ رمضان ہامرو رحیم زادہ نے ایک بیان میں کہا کہ یہ مشتبہ حملہ آور چاقوؤں اور آتشی اسلحے سے لیس تھے. ہلاک ہونے والوں میں امریکی، ڈچ اور سوئٹزرلینڈ کے باشندے شامل ہیں جبکہ 2 سیاح زخمی بھی ہوئے ہیں. تاجک وزیر داخلہ کا مزید کہنا ہے کہ ان کی حکومت تمام پہلوؤں کو سامنے رکھتے ہوئے تفتیش کر رہی ہے اور ابھی تک یہ نہیں کہا جا سکتا کہ اس حملے کی نوعیت دہشت گردانہ تھی. ہرارے. زمبابوے میں آج عام انتخابات منعقد ہو رہے ہیں. ان انتخابات میں حکمراں پارٹی زانو پی ایف کے 75 سالہ ایمرسن مانانگاوا کا مقابلہ 40 سالہ نیلسن چامیسا سے ہے. ایمرسن نے رابرٹ موگابے کے طویل اقتدار کے خاتمے کے بعد گزشتہ برس نومبر میں ہی یہ عہدہ سنبھالا تھا. موگابے 37 سال اقتدار میں رہے تھے. موگابے کی حکومت ختم ہونے کے بعد زمبابوے میں پہلی مرتبہ الیکشن کا انعقاد کیا جا رہا ہے. اس انتخابی عمل کو صدر ایمرسن کے لیے انتہائی اہم قرار دیا جا رہا ہے. سنا. اقوام متحدہ نے کہا ہے کہ سعودی قیادت میں عرب اتحادی طیاروں کے یمنی بندرگاہی علاقے الحدیدہ میں حالیہ حملوں سے علاقے کے شہریوں کی زندگی کو شدید خطرات لاحق ہیں. عالمی ادارے کی جانب سے جاری کردہ ایک بیان میں کہا گیا کہ 26, 27 اور 28 جولائی کو ہونے والے ان فضائی حملوں میں کئی اہم عمارتوں سمیت شہر کو پانی فراہم کرنے والا ایک مرکزی پلانٹ بھی تباہ ہوا ہے. اقوام متحدہ کی کوشش کے بعد اس علاقے میں فریقین کے درمیان لڑائی بند ہوئی تھی. لیما. لاطینی امریکی ملک پیرو میں پولیس نے چھاپہ مار کر 11 تاجروں، وکلا اور اعلیٰ عہدوں پر فائز سرکاری افسران کو بدعنوانی کے الزام میں گرفتار کر لیا ہے. ملکی وزارت داخلہ نے بتایا ہے کہ گرفتار شدگان ایک ایسی جرائم پیشہ تنظیم کے ارکان تھے جو عدالتی نظام میں سرگرم تھی. مزید خبروں کے لیے دیکھیے dw.com/urdu. You were listening to Deutsche Welle News on FM 100 Pakistan.